بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے مزید 6 سے 7 روز کے دوران بھی مئی کے بقیہ دنوں میں اور جون کے آغاز میں ملک بھر کے موسم میں اچانک سے پیدا ہونے والی بڑی تبدیلیوں، ریکارڈ توڑ گرمی کی موجودہ لہروں کے بعد پری مانسون بارشوں کی بڑی خوشخبری کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کرنے بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق خلیج بنگال میں بننے والے خطرناک سمندری طوفان ریمل کی وجہ سے اس وقت پاکستان کے اوپر ہوا کا ایک انتہائی ہائی پریشر بن چکا ہے۔ پورا پاکستان اس وقت شدید خشک اور گرم ہواؤں کی لپیٹ میں ہے۔ ناظرین، اس سمندری طوفان سے پاکستان کو تو کوئی خطرہ نہیں، یہ بنگلہ دیش اور بھارت کے علاقوں سے ٹکرائے گا، تاہم اس کی وجہ سے پاکستان میں آنے والے 2 روز کے دوران موسم خشک اور شدید ترین گرم رہنے کا امکان، حتیٰ کہ مختلف علاقوں کے درجہ حرارت 49 تا 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ ہونے کی توقع، اس لیے غیر ضروری دھوپ میں باہر نہ نکلیں۔ تاہم 2 دن بعد گرمی کی شدت میں کچھ کمی آنے کا امکان بھی ہے۔ پری مانسون بارشوں کے حوالے سے بات کی جائے تو کمزور مغربی سلسلے اور پری مانسون ہواؤں کے زیر اثر 30-31 مئی سے 1 جون کے دوران کشمیر کے بلتستان، بالائی مغربی خیبر پختونخوا سمیت صوبہ پنجاب کے بعض بالائی اور مشرقی علاقوں میں بھی طوفانی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا امکان، جبکہ 5-6 جون سے ایک زیادہ طاقتور سلسلے کے زیر اثر ملک کے مختلف بالائی اور کچھ وسطی علاقوں میں بھی طوفانی آندھی چلنے اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ ملک کے دیگر بیشتر علاقوں میں فی الحال موسم خشک ہوگا، تاہم ناظرین اصل بارشیں 10 جون کے بعد شروع ہوں گی۔ 10 جون سے لے کر 30 جون کے دوران اچانک سے مانسون اور پھر پری مانسون بارشیں ملک کے بیشتر علاقوں میں پھیل جائیں گی۔ مطلب اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کامنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔